Glory to Kabir. Glory to his father. Hath bulan karke bulan da wala lare hai lare. Nani alai salam suni bulan salwat padho mein zikr karo. Yaad hai main nauri. Takleef na samjho mera no sayyad thoda main ha. Do do kehte hain. Amen.
نہیں ابھی تالے سمجھدار پڑھے لکھے چہرے میرے سامنے سے سیدادہ شیعہ کی نماز سے مہرے قبولیت شیعہ کے روزے سے مہرے قبولیت شیعہ کے حج سے مہرے قبولیت شیعہ کے سارے اعمال سے مہرے ولایت علی ابن ابی طالب کی بس ناراض نہ ہو سو حق بنتا ہے علی کے شیعہ کا زمانے نال کردار مختلف ہو گئے ناراض کھڑی ہو گئے کیوں نماز بھی تیری قبول ہے روزہ بھی تیرا قبول ہے تیرے اعمال تے مہر ہے ولایت علی ابن ابی طالب ولایت علی تو تیرے ہے خالی پھر کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں مطلب نماز دا فائدہ ہے نہ روزے دا فائدہ ہے شیعہ دی نماز تے مہر قبولیت دی روزے تے مہر قبولیت دی شیعہ دے سارے اعمال تے مہر ولایت علی ابن ابی طالب دی بند حق بنتا ہے علی دے شیعہ دا زمانے نالو کردار مختلف ہوئے زمانہ اشارہ کر گیا کہ او ویکھو علی دا شیعہ پیا ہے ناراض کلیو ہو گئے زمانہ اشارہ کر گیا کہ اور کو علی کا شیعہ پہ آتا ہے دکانہ ہوئے زمانہ اشارہ کر گیا کہ اور کو علی نے شیعہ دکان اور ممبر حسین نے کہا ہر لفظ تا ہر جملے کا خسر تھا چھوٹی گئی قیمت جنڈا جس گھر نے نہیں ملا یقیناً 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 شیعہ نے علی ہن جنتی پر جنڈا نے ہن کے درجے اپنے خود نہیں پیا تھا روایت میں پڑھتا جامع اخبار یہ جامع اخبار باقی بھائی عام کتاب نہیں جتنے ہوگا جاتا تھا شیعہ نے پوری دنیا کے کتاب سلیبس کی کتاب جڑے عجب نہیں سمجھے والا مسائل ایک کتاب پڑھے بغیر نہ کوئی مجتہد بن سکتا ہے نہ کوئی آیت اللہ بن سکتا ہے روایت میں پڑھتا جامع اخبار کی تیرا میرا شیوا امام کے فرمان ہے ساڈا شیعہ مبارک ہو جہنم دی آگ تیرے تے حرام ہے پر لاہور انصاف دا دسے جنت ہن کئی درجے جڑا جناب سلمان دا درجہ ہے او تہاڈا میرا نہیں ہو سکدا جڑا جناب سلمان دا درجہ ہے او تہاڈا میرا نہیں ہو سکدا کہ درجہ اسی او شیعہ دا کہ مقام اسی او شیعہ دا میرا مرشد علی پہ فرمیندا ہے کہ میں اسا محمد اور آل محمد چاہتے اسے اوے بن کے آلا جو وقت علی وعدہ پہ کرے دے کلا نہیں کریم رحیم رحمان اللہ کے فرمانے دے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میرا بندہ ای واسطے پیدا کیتا ہے تو میں اللہ دی عبادت کر تیری پہشانی میرے دربار وچ ٹھک جائے سبحان اللہ اور لکھے چہرے کوئی بندہ غلط فہمی جڑا میرے کو جو فقط نماز تنا عبادت ہے فقط روزہ تنا عبادت ہے نا بابا ہر او کام جڑا اللہ دی رضا دے مطابق ہوندا ہے او عبادت ہے واسطے پیدا کیتا ہے بالکل آپ کی لفظ یہ واسطے پیدا کیتا ہے تو میں اللہ کی عبادت کریم کے فرمائے تھے یبنا آدم مجھے ہے جناب میں جناب کو پریشان نہیں کرتا کریم کے فرمائے تھے یبنا آدم میرا بندہ اتی اونی بے قدر ہوا اج کم الیا میری اطاعت اتنی ضرور کر جتنا تو میں اللہ کا محتاج ہے اطاعت اتنی ضرور کر جتنا تو میں اللہ کا محتاج ہے پھر قرآن کے فرمایا ہے نافرمانی اتنی کہ ناراض نہیں بیٹھے اطاعت مان پرائے اپنے ہون دے نافرمانی نال اپنے بھی پرائے ہوئے تھے
روزانہ خبر نہیں پڑھتے سب کی اولاد ہو رہی ہے نافرمانی کی وجہ سے ماں پہ آگ نہیں کر سکتے اتحاد اتنی ضرور کر جتنا تو میں اللہ کا بن پاؤں کریم کے فرمے سے میرا بندہ تو میرا بن تے میں تیرا بن کوئی تو بیٹھو سے قدر کر تو میرا بن اچھا کوئی ایم ایل اے کوئی ایم پی اے کوئی وزیر کے بندے نے کہا تو میرا بن میں تیرا بن ویسا بندہ بڑا خوش ہو سی کون پیا دے کہ کو پیا دے کریم کے فرمے سے میرا بندہ تو میرا بن میں تیرا بن ویسا پہلے جی میں تیرے کو آتا تو اوے کر پھر تو مجھے حجر آپ دے گل یاد ہے تو میرا بن میں تیرا بن ویسا تو میرا بن میں تیرا بن ویسا کریم کے فرمے سے میرا بندہ پہلے جی میں تیرے کو آتا تو اوے کر پھر میں اللہ وعدہ پیا کرے گا میرا بندہ جی میں تو آگ سے میں اللہ اوے کرے گا ویسا مر دل کی سورج چڑھنا دے میں دل نہ کے نہ ہلا دے شرط ہے تیرے دل جی میں لائے علی ہو مشورہ پسند آیا کریم
پانچ کام ایک مشکل آنگڑ بھی کرے کہ ضرور ہے کریم کے فرم ہے دے پہلے او کام جدا نہ ماؤ اس کو نبی نہیں گھبرا تفصیل نہیں پیدا موت قبر معاشر دی گرمی معاشر دی پیاس کل سرا کریم کے فرم ہے دے میرا بندہ پانچ کام ہن مشکل آنگڑ بھی کرے کہ ضرور ہے جب مقدر ساتھ دے دے اکل ساتھ دے دے آج انہا پانچ مشکل واسطے کوئی پانچ مشکل کو شاہت آنا مجھتا ہے محمد و علی دیا آج تواڑیاں مہمان ہیں
ਯਾਦਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦਾ ਵੀ ਰਿਵਾਜ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਮਕਾਨ ਵਜੇ ਤੇ ਪੂਰੀ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੰਦੇ ਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਆਦਰ ਸਾਡੀ ਮਕਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਇੱਥੇ 72 ਜਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਔਖਾ ਬੰਦਾ ਗਰੀਬ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਬਾਬਾ, ਯਕੀਨਨ ਵਾਕਿਆ ਦਾ ਬਾਬਾ ਰੱਤ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਦੀ ਅਸੀਅਤ ਨਾਲ ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਾਫੀ ਲਾ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਹੁਣ ਲੰਬਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਾ ਪੋਸੀ ਸੈਯਦਾਂ ਭੈਣ ਮੇਰਾ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੱਤਵੀਂ ਪੁਸ਼ਤ ਤੋਂ ਮਦਲੂਮ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਦਾਕਿਰਾਂ ਆਖਰੀ ਅਦਾਦਾਰ ਤੱਕ ਹੱਥ ਦੁਆ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮੰਗ ਲੈਣਾ ਫਕਤ ਆਮੀਨ ਅਕਸੋ ਅੱਖ ਵਸ ਪੋਸੀ ਲੰਬਾ ਪਸਾਇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਾ ਪੋਸੀ ਸੈਯਦਾਂ ਮਿੰਨਤ ਪੈ ਕਰੇ ਨਾ ਹੱਥ ਦੁਆ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਕਹਿ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਂ ਕੈਦ ਨਾ ਹੋ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਂ ਕੈਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਹਿ ਫਿਰਾ ਗਿਰਜੇ ਚ ਰੱਖੇ ਹੋਏ
اسا عبادت قربتر وے کے سم چمدے ہاں تیرا کیسا دین ہے تیرے سامنے تیرے نبی دی ہتھیاں سبحان اللہ او تے شراب دے ڈبے نے او چھوٹی بچیاں دی کھڑی ہے میرے پیر تے برابر سبحان اللہ تے خطبہ بولان دو یا دربار دے حال چل مچی ہے سفیرہ کرسی چھوڑ دتی ہے جڑا اصلی چہرہ خاص فاجر دا اے زمانے دے سامنے آ گیا تاریخ دی کمینہ خبر آ گیا پریشان اس تے مشہور کی دعا ہے دادا صاحب جو میں باقی مرایا بھی آدھے بھانے وقت نہیں ہویا میں تو سمجھی ہوا تھا حسین مرا کے میں جنگ جیت گیا یاد ہے کہ اگر علی دی دھی دا خطبہ رہ جاری میری محنت دسی میں جیتی ہو جنگ ہر رہا آئے کرے سو جو شروع کریے تو سب مرد ہوئے مستور ہے تو سب آدھان شروع کرے سو علی دی دھی کا موشو انہاں بے وقتیاں آدھانا علی دی دھی دا بڑا نقصان آواز آئیے اللہ زخمی حالت جگہ رہا ہے